سفیر امن اپنے امام زمانہ بابا سید اسد اللہ بخاری صاحب سے کہ وہ آئیں اور ہمارے قلوب و اذہان کو معرفت امام زمانہ سے روشناس کروائیں. مل کے بابا سے بلند یا امام المنتظر الاجل الاجل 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 یا امام المنتظر الاجل الاجل. بابا سید اسد اللہ بخاری. في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وارزقه طوبا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. يا رب الحسين عليه الصلاة والسلام بحق الحسين عليه الصلاة والسلام اشف صدر الحسين عليه الصلاة والسلام بظهور الحجة القائم أجل الله فرجه الشريف. ناظر علي المظهر العجائب تجد وأن لك في النوائب كل هم وغم سيد جلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي أدركني في سبيل الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد. یا امام المنتظر الاجل الاجل یا امام المنتظر الاجل الاجل یا امام المنتقم. الاجل الاجل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی شہنشاہ انبیاء آلہ طیبین الطاہرین المعصومین خصوصاً ناصر اللہ فی کل موجود و نور اللہ فی کل مشہود حجت اللہ الموجود رحمت دارین المحیط بالمشرقین والمغربین مدینۃ للمثقلین شریک القرآن وارث قرآن مالک قرآن مظہر الایمان کامی الکفر والطغیان نافی الظلم والعدوان امامنا و امام الانس والجان صاحب العصر والامر زمان. درود پڑھے شہنشاہ کے ظاہر آل محمد قائم آل محمد منتقم آل محمد وارث آل محمد نور آل محمد برکت آل محمد مسرت آل محمد عید آل محمد تنویر آل محمد تعبیر آل محمد تصویر آل محمد بقیت الاولیاء بقیت الاوصیاء بقیت الانبیاء بقیت الامام صلاة المومنین معراج المومنین مذل الکافرین مذل المنافقین امین مرتجز امین شبیہ مصطفیٰ عکس مرتضی.
शबीह हसन अस्करी बादशाह, इस मुकद्दस मिंबर का वारिस, इस जिक्र का वारिस, अरब का वारिस, झोले का वारिस, ताज़िए का वारिस, रुज़नों का वारिस, ईमानदारों का वारिस, वलियों का वारिस, वसियों का वारिस, तौहीद का वारिस, नबूवत का वारिस, इमामत का वारिस, आदल का वारिस, क़यामत का वारिस, सलीमी का वारिस, मिराज का वारिस, मुबाहले का वारिस, गदीर का वारिस, अपने नाना की खूबसूरत तरीन जुल्फों का वारिस, ग्यारह इमामों की दस्तान का इस दौर में अकलौता वारिस, यतीमों का वारिस, मिस्किनों का वारिस, जिसका कायनात में कोई भी नहीं उसका खसूसी वारिस, करबला, काज़मैन, नजफ, सामरा, मदीना, मक्का, कायनात के चप्पे चप्पे का वारिस, सुल्तान ज़मीन व ज़मन, मरकज़ व महवर कायनात, इमाम महदी वउम्महात तय्यबीन ताहिरीन सलवातुल्लाहि सलामुल्लाहि अलैहि अजमईन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम मिन यौमिल अज़ल इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नद्दीना इंदल्लाहिल इस्लाम। अपनी ज़बानों को मुअत्तर करो पाक दरूद के साथ। अली रज़ा भाई, खुशामद पसंद मैं वैसे नहीं हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह किसी की खुशामद नहीं करता, जिसका खाता हूँ उसका गाता हूँ। लेकिन एक बात जरूर है, आपकी अकीदत को मौला ने रंग लगा दिया। आपके प्लान में नहीं था यहाँ मजलिस होगी, मगर बादशाह ने चाहा, मैंने आना है जिक्र करा। बादशाह ने खुद ही सबब बनाया, खुद ही एहतमाम, खुद ही शफकत, खुद ही इनायत, खुद ही आपको बादशाह ने गर्म बिस्तरों से निकाल के अपने जिक्र में बुलाया। मजलिस का बायस भी बाबा जी मालिकों ने आपको बनाया जी। साहिब ज़मान ज़मान की अपनी करीबी है, शायर साहब से बड़ी मुलाकात हुई माशाल्लाह। शायर भी ये दुआ है मालिकों की इनके ऊपर भी, तो मेरा दिल है मैं शायरी से आगाज करूं। जुमले भी वो तारीखी है जी, मैं मजमा नहीं देख रहा कितने तशरीफ फरमा हो, लेकिन ये जरूर देख रहा हूँ जितने भी वो खरीदार बैठे हो। तारीखी जुमले अर्ज करने लगा हूँ जी। बिस्मिल्लाह। मैं वो अर्ज करने लगा हूँ 4 मिसरे अभी तक मैंने मिंबर पे नहीं कहे। ये इसका ये मतलब नहीं कि मैं मिंबरों पे खड़ा होकर कहता रहूँ कि लोगों की तरह जी मैं अब पहली दफा पढ़ने लगा। हकीकत में पहली दफा है, मैंने नहीं पढ़ा। जुमले बड़े कमाल हैं, इंतजार था कोई ऐसा मिजाज ऐसा मजमा मिले तो मैं अर्ज करूँ। तवज्जो कीजिएगा, शायर साहब अर्ज करो, है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार करो। मैं मौका दे रहा हूँ रूए ज़मीन पर रहने वाले तमाम मवालियान हैदर करार को, मुहिब्बान आले मोहम्मद को, तमाम कलमा गो को मौका दे रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कोई कैसा है, कोई कैसा है, कोई कैसा है, नहीं। मैं कह रहा हूँ है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार करो। वक्त नहीं गुजरा हमसे, हमें मौला ने करीमी दर करीमी, शफकत दर शफकत, इनायत दर इनायत में रखा है। बादशाह ने हमें अपने पाक निजाम के साथ जोड़ के रखा है। इससे बड़ा मौसम कौन होगा जो अपने आप से जुदा ना होने के बहाने देता रहे। यार मजलिस में बैठो, ये भी तो एक बहाना है ना महदी से जुदा ना होने का। अभी वक्त नुसरत शाह अबरार करो। छोड़ दो आपस के मामला, झंझट, लड़ाइयाँ। छोड़ दो किरदार साजी, किसी के किरदार के ऊपर उंगलियां उठाना। है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार करो। न देखो कोई कितना ऐबदार है, जब मौला ऐब छुपा के बैठे तुम्हें हक हासिल नहीं। मेहरबानी है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार। नुसरत शाह अबरार करो। यही होता है ना, हम 4 बंदे 6 बंदे 10 बंदे मिलकर बैठे गुफ्तगू करने लग जाते हैं। वो कैसा है, वो क्या खाता है, वो क्या पहनता है, वो क्या लेता है, वो क्या करता है।
اس کے پاس یہ کہاں سے آیا؟ یہ ہمارے ٹاپک نہیں، کیا کہہ کیونکہ یہ وہ کہہ سکتا ہے جس کو مولا نے محتسب بنایا۔ جملوں کے قدردان بیٹھے جس کو مولا نے محتسب بنایا، تو جا ان کا احتساب کر، ان کا حق ہے کہ وہ آ کے کسی پہ انگلی اٹھائے، ورنہ حق نہیں ہے بھی وقت نصرت شاہ ابرار۔ کوشش کرو اپنی توانائیاں ضائع نہ کرو، کوشش کرو، اللہ نے تمہیں دو قوتوں سے نوازا ہے، توجہ طرف رکھنا، دو قوتوں سے نوازا ہے، ایک مثبت قوت، ایک منفی قوت، ایک مثبت قوت، ایک منفی قوت۔ کوشش کرو جو بچپن میں مثبت تھے نا، کوشش کرو جوانی میں بھی مثبت رہو، یہ نہ ہو مثبت قوت قبر میں نہ چلی جائے۔ نہیں سمجھا میں علی رضا میں نہیں عرض کر پایا ملک صاحب، یہ معصوم بچوں کو دیکھیں، پروردگار نے ہر انسان کو پیدا ہوتے ہی دو قوتوں سے نوازا ہے، ایک مثبت قوت، ایک منفی قوت۔ ایک جھلک دکھانے لگا، مثبت قوت کیا ہے اور منفی قوت کیا ہے۔ یہ بچہ بیٹھا ہے، یہ اندر چلا جائے، خواتین میں کسی کے گھر چلا جائے، کوئی بھی اس سے خوف زدہ نہیں ہوگی، کوئی بھی اسے نہیں ڈرے گی، کیونکہ اس کے پاس مثبت قوت ہے، منفی نہیں۔ آگے کا بات اے ابھی وقت نصرت شاہ ابرار کرو۔ علی رضا جی جلدی جلدی واپس آنا، میں بات کے لیے روک کے کھڑا ہوں، توجہ رکھنا۔ اس کے پاس مثبت قوت ہے، یہ جہاں بھی جائے گا خواتین بچہ سمجھ کے اس کو اپنی گود میں بٹھائیں گی، اور یہ بھی خاتون کو ماں سمجھ کے دیکھے۔ فیصلہ بعد میں کہاں جا کے یہ بات، کوئی بھی دنیا کی خاتون ہوگی اس کے سامنے ماں سمجھ کے، یہ دیکھ کوئی کہے گا نا، کہے گا ماں میری مثبت قوت، جوں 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 یہ بڑا ہونا یعنی بے شعور ہونا شروع ہوگا۔ آگے کیا بات ہے، بڑے یار کمال خریدار بیٹھے، کمال خریدار بیٹھے، جو جو شعور کی سرحد سے نکلنا شروع ہوگا۔ اچھا یہ کتنا کمال ہے، مثبت قوت ہے۔ شاید ایک جملہ دینے لگا ہوں، فیصلہ آباد سرزمین ہے، کافی مقربین، خطبہ، علماء، ذاکرین سن چکے ہو، جملہ دینے لگا۔ آپ کی کیا شکریہ شاید، آپ کی کیا۔ اچھا دیکھیں یہ کتنی مثبت قوت کا حامل ہے، اتنی بڑی مثبت قوت کا حامل ہے، اللہ نے اس میں نماز واجب نہیں کی ہے۔ کتنی بڑی مثبت قوت کا حامل ہے، کیوں؟ نماز کے سارے فائدوں میں سب سے بڑا فائدہ فیصلہ آباد ہے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز برائی سے بچاتی ہے، بے حیائی سے بچاتی ہے، نہ یہ برا ہے نہ بے حیا۔ آپ کے کیا کہنے بھائی، کمال سماعت ہے آپ کا، معیار کمال ہے۔ میں نے بھی یہی خریدار سمجھ کے عرفان کے موتی آپ کی جوڑیوں میں ڈالنا شروع کی ہے۔ علی رضا جلدی جلدی آ جائیے، اپنی جانا موبائل کی بیل آف کر دیں، آپ اگر گئے تو میں بھی پر چھوڑوں گا۔ توجہ رکھیں، ماشاء اللہ خریدار ہے، میں رضا کا کلام سن رہا تھا، کیا بات ہے، میں بڑا کون ہوتا ہوں اس گھر کی ثنا میں لکھی ہوئی کسی بات پہ تردید کروں، مجھے حق کی حاصل نہیں، تردید کروں، اس گھر کے فضائل میں جو کہہ دو وہ صحیح ہے۔ اس گھر کی شان کیا ہے، کون جانے کیا ہے؟ نہیں علی رضا ضرورت ہی نہیں، کوئی بشر ہی نہیں پیدا ہوا جو اس گھر کے فضائل کی حدوں کو مقرر کرے۔ سلیمان محمدی جیسا عاشق، منا اہل البیت کا مصداق، خان کا کمانڈر، دہلیز میں بیٹھ کر اپنی عاجزی کا اظہار کر رہا ہے، میں سلمان ہو کے دروازے میں بیٹھا ہوں، مجھے کیا پتا اندر والے کون ہیں۔
सलाम। میں سلمان ہو کے دروازے میں بیٹھا ہوں، میری پہنچ ہی نہیں اندر۔ واہ کسی نے کہا نا کس دہلیز پہ بیٹھتا ہے، کہتے میرے سر پہ قرآن رکھو، میں نے غور سے دہلیز آنکھ اٹھا کے دیکھی بھی نہیں ہے۔ میں نے کہا اچھا آپس کی بات ہے، انما یرید اللہ کی مصداق دہلیز پہ جھاڑو دینے کے لیے کوئی چیزیں ایسی پڑی ہوتی تھیں کہ سلمان کو اپنی ریش ہلا کے صفائی کرنا پڑتی تھی؟ ہائے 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 جیو واہ نہیں، منا اہل البیت کا مصداق عیسیٰ کی تعلیم تربیت لوگوں کو بتاتا رہا۔ پہنچ گئے ہو یار، سلام جیو جناب عیسیٰ کی تربیت لوگوں کو بتاتا رہا۔ جناب عیسیٰ نے کہا ایک احمد آئے گا، کیا کہہ رہے کوشش کرنا احمد سے آگے نہ بڑھنا۔ جملہ میں کہہ گیا، کوشش کرنا احمد سے آگے نہ بڑھنا، پیچھے پیچھے رہنا، پیچھے، اور کوشش کرنا احمد سے احمد مانگنا۔ ہے ابھی وقت نصرت شہ ابرار کا، جہاں سے شروع ہوئی تھی اسی بات کو انشاءاللہ مکمل ہے، ابھی وقت نصرت شہ ابرار۔ چھوڑ دو امیر المومنین امام المتقین علی بن ابی طالب علیہ السلام سے پوچھا گیا مولا آپ ہیں امام المتقین، مولا آپ کا متقی کیسا ہوتا ہے؟ جیو جیو تامانے ظرف میں وسط تو ایک جملہ دے جاؤں، اتنا بڑا خطبہ نہج البلاغہ، یہ اور بات ہے قرآن ہو، نہج البلاغہ ہو، یہ کتاب مقدس ہو، ہم نے ان کو چومنے کے لیے رکھا ہے یا جانے والوں کے سال ثواب کے لیے رکھا ہے۔ ابھی ہم نے ان سے وہ نہیں حاصل کیا جو یہ دینا چاہتی ہے۔ علیہ پوچھا گیا تھا مولا آپ امام المتقین، مولا متقی کیسا ہونا چاہیے؟ سرکار نے جو تعریف بتائی متقین کی دو صرف بتانے لگے، سرکار فرمانے لگے میرا متقین جنت کے پیچھے نہیں بھاگتا، جنت متقی کے پیچھے بھاگتا ہے۔ سبحان اللہ کو سلام ہے، آپ کی مہربانی، آپ کی حوصلہ افزائی اور داد دینے کو سلام ہے۔ جنت کے پیچھے نہیں بھاگتا، آپ نے داد تو دی لیکن کوشش کرنا آج کے بعد نماز پڑھ کے بھی یہ نہ کہنا مجھے جنت دے، مجلس پہ آ کے بھی یہ نہ سوچنا مجھے جنت دے، مجلس پڑھا کے بھی نہ سوچنا مجھے جنت دے، لنگر کھا کے بھی نہ سوچنا مجھے جنت چاہیے، لنگر کھلا کے بھی نہ کہنا مجھے جنت چاہیے۔ کیوں؟ اختر در بطول سے ادنا سکھا ہے نا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ جی کیا بات؟ جیو جیو واہ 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 واہ۔ کبھی اختر سینیورٹی کی روح سے پوچھو نا اختر تیرے سامنے کیا تخیل تھا، اتنی بڑی بات کر گیا، ادنا سی شے، کائنات مر رہی ہے پیچھے، لوگوں کو روٹیاں کھلا رہی ہے جنت، لنگر کھلا رہی ہے بڑی بڑی جنت، حج پہ جا رہی ہے جنت، زیارات پہ جا رہی ہے جنت، حسین کے روزے کو دیکھ لیا جنت مل جائے گی، مجلس کرا رہی ہے جنت، مجلس سن رہی ہے جنت، ماتم کر رہی ہے جنت، جنت کے علاوہ گھومتے گھوم گھوم کے کہیں باہر ہی نہیں نکلتے۔ اختر کیا کمال تخیل آپ نے پیش کیا، اللہ اکبر۔ پوچھے سرکار سے، جناب اختر سینیورٹی شاگرد رشید تشریف فرما ہیں، میرے ساتھ رہیے گا، پوچھتے ہیں ان کی روح سے۔ جناب علی واجب الاحترام بہت بڑی بات کر گئے، اس گھر سے جنت مانگنے کو ادنا معیار قرار دیا، وجہ کیا تھی؟ کہنے لگے اس گھر کے نوکروں نے جنہوں نے ان سے ان کو مانگا، انہوں نے مٹیاں کی ڈھیریاں بنا بنا کر چار اماموں کا دور دیکھے مٹی کے پہنچ گئے ہے ابھی وقت نصرت شہ ابرار کا، متقی بعد میں رہنا جائے۔ پہلا جملہ سرکار فرماتے میرا متقی وہ نہیں جو جنت کے پیچھے بھاگتا ہو، نہیں، اس کا مطلب متقی کی تعریف ہے کوئی بھی کام کرے جنت کے لیے نہیں، بتاتا جاؤں کرے تو کس لیے کرے یہ بھی بتاتا ہوں نا، تاکہ ایک بات کر رہا تو میں دے رہا ہوں تو پھر اس کی اسبات میں بھی کوئی بات کرتا جاؤں نا۔ اور مثلاً آپ آئے ہو، آج سے پہلے ہو سکتا ہے آپ کی نیت میں ہم حسین کی مجلس میں جا رہے ہیں ہمیں جنت ملے گی،
अख्तर चिन्होटी साहब बड़ी बात कर गए, वो मैं आप तक पहुंचा चुका हूँ, आप मेरे से पहले कई दफ़ा सुन चुके हैं। बस आज के बाद कोशिश करना, अख्तर की इस बात की लाज रखनी है ना, आपको पूछे ना कहाँ गए थे, पहले आप कहते होगे हम मजलिस पे गए थे, हम मजलिस पे गए थे। आज के बाद ये ना कहना, ये कहना हमें हुसैन ने अपनी जन्नत में बुलाया। क्या कहने, क्या कहने दी जियो, आए हाय फैसलाबाद सलाह, क्या थोड़ा सफर करें, है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार का। और अली रज़ा दूसरी तारीख भी सुनते जाओ मुत्तकीन की। दूसरी तारीख इमाम फरमाते हैं मेरा मुत्तकी वो है जिनका मैं इमाम अल मुत्तकी हूँ। मेरा मुत्तकी वो है जो लोगों के ऐब भी देखे, पर्दा भी डाले। वरना कोई बंदा अगर इस बात पे अपने आप को पूरा नहीं उतारता, उसको हक हासिल नहीं वो मुत्तकी कहे या मुत्तकी समझे। अगर वो मुत्तकी नहीं है तो फिर उसका इमाम भी मुत्तकी नहीं है। क्या कहने अली रज़ा सिर्फ एक फरमान को भी इस वक्त कौम शिया दिल में बिठा ले, खुदा की कसम झगड़े खत्म, लड़ाइयाँ खत्म, किसी को जेर करना खत्म, नीचा दिखाना खत्म, बंदों की आपस के जो मसाइल हैं वो खत्म, विलायत की लड़ाई भी खत्म। क्यों? उसकी भी वजह देता जाओ। कमर साहब, शायर साहब, विलायत की लड़ाई तो खत्म, वो इसलिए ऐबों पे पर्दा रखने वाला मुत्तकी है। और जो विलायत की हकीकत को समझता है और दूसरा नहीं समझता, उसके ऐब नहीं निकालता, फिर यही सोचता है ना मेरा कमाल है, मैंने अली की विलायत को कबूल किया, ना उसका कसूर है, वो समझ नहीं सका, ये तो अली की मर्जी है जिसमें जितना आ जाए। जियो जियो, जियो अच्छा वही देखा है आपने जनाब सलमान जनाब गुजर से लड़े हो, जनाब कंबर से लड़े हो, या कहीं ऐसा हो जेलसपन का मुजाहरा करते हो, जलते हो एक दूसरे से? नहीं, ऐसा तो कोई मयार दस्तरखान अमीरुल मोमिनीन बिछता है, सारे लंगर नौकर खाते हैं, सारे मिलके खाते हैं। पता है सलमान को उसका मयार ईमान क्या है? क्या कहने, क्या कहने, अली रज़ा पता होते भी बेपता है। अच्छा सलमान ईमान, अपना अली रज़ा ईमान के दर्जे भाई कितने हैं सैयद? 10 हैं। सलमान कौन से दर्जे पे है? 10वें पे। आपकी मेहरबानी, आपका शुक्रिया। कौन जाने अली कौन, जिसका नौकर 10वें दर्जे पे, उसका मौला क्या होगा? क्या कहने, क्या कहने, कौन है यार, कौन पहचाने बादशाह? हमारी जो ड्यूटी थी वो यही थी, हम इनका मिजाज देखते हैं, इनकी तबीयत देखते हैं, इनके अंदर ठहराव देखते हैं, इनका एक दूसरे को साथ लेके चलना देखते हैं। माशाल्लाह। हमने ये ना देखा, इसलिए कह रहा हूँ है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार है अभी वक्त। एक और भी मशवरा देता जाऊँ फैसलाबाद की सरजमीन से, पूरे आलम इस्लाम में जहाँ जहाँ मेरा पैगाम पहुँचे, कोशिश करो जितना कर बैठे हो इतना नहीं, फख्र ना करो मैं ये कर बैठा, मैं ये कर बैठा। क्यों? है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार। क्या कहने, क्या कहने, क्या कहने, वाह, जरूरी मैसेज है ये, बहुत जरूरी मैसेज है कि मैंने कुछ किया और मैं इरादा फिर मैं मौला मौला करता हूँ, मैं लजल लजल करता हूँ, मैंने मौला के लिए बहुत किया। ना ना ना, है अभी वक्त नुसरत शाह अबरार करो। अगर फर्ज तो तू कर बैठा, एक छोटी सी बात कर सकते, फर्ज करो कोई कहता मैंने मौला के लिए बड़ा कुछ किया। अरे भाई अभी तूने भी तो थोड़ी देर पहले बहुत लंगर खाया था ना, सुबह ना खाना, तूने तो बहुत खा लिया। क्या कहने, का नहीं, अल्लाह ने तलब रखी है, मैं नहीं खाऊंगा तो मर जाऊंगा, बस मैं ही नहीं, मार्फत का मयार भी यही है, के चलते रहने का नाम है। अली रज़ा मैं मिंबर पे खड़े होके खाले की मिसाल के जरिए एक बात देना चाहता हूँ। सही फैसलाबाद के गयूर मवालिया ने हैदर करार को चलता हुआ, ये सामने नहर है, ये पानी आप मैंने अभी देखा है, अगर पानी चल रहा हो खुशबूदार होता है या नहीं होता? बिल्कुल। अगर यही चलता पानी रुक जाए, जियो, क्या कहने,
کیا کہنے سبحان اللہ کہ وہی پانی نہیں تھا؟ نہیں، سفر رکنے پر بدبودار ہو گیا۔ بعین ہی جب ہم ایک دوسرے کو دیکھنے لگ جاتے ہیں نا مولا کے مشن کو چھوڑ کے، پھر سفر رک جاتا ہے، کیا کہنے بدبودار ہو جاتا ہے۔ کیا کہنے جیو جیو واہ واہ سفر رک جاتا ہے، میرا یہ معیار اس کا یہ معیار نہیں، میں اتنا ہوں، یہ سفر رک گیا۔ اس کا مطلب جو یہ کہہ رہے ہیں نا، جو کسی پہ لکھ لینا لوہے دل پہ، علی رضا میرا پیغام، اچھا لگے تو بسم اللہ، نہ لگے تو کوئی بات نہیں، میرے واپس لوٹانا۔ جو کسی کا گلہ کرتا ہو، جو کسی کی غیبت کرتا ہو، جو کسی کے بارے میں غلط کہتا ہو، یقین جان لینا اس کو ولایت کی واؤ کا بھی نہیں پتا۔ نہ بولا فیصل آباد میری کوئی روزی فیصل آباد سے منسلک نہیں ہے، مگر حقیقتیں آپ تک پہنچانا میرے اوپر لازم ہے۔ میں بھی یہاں وقت پاس کر کے دام لے کے نعرے مروا کے یہاں سے چلا جاؤں، بادشاہ کی پیشی سخت ہے۔ علی رضا آپ نے یہ 2 لاکھ کا رومال کیوں پہنا ہے؟ یہ میرا سوال ہی نہیں، مولا نے آپ کو دیا ہے، مولا اور دے، یہ میرا سوال ہے۔ شاید میں ولایت کی بات سمجھ گیا، اگر میں یہ کہوں مولا نے 2 لاکھ کا دیا، مولا اس کو 10 لاکھ کا دیا، مولا اس کو، جب ہم جلنا چھوڑ دیں گے پھر علی سمجھ آنا شروع ہو جائے گا۔ کیا کہنے جیو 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 سبحان اللہ۔ اور جن پہ جلنا چاہیے ان کو ہم جلاتے نہیں، جو ہمارے اندر نفس ہے، جو میں ہے، جو ہمیں مجبور کرتی ہے مولا کے مقابلے میں کھڑا ہونے کے لیے، اس کو ہم جلاتے ہی نہیں، اس کا کلا کما کرتے ہی نہیں، اس کو ختم کرتے ہی نہیں۔ ہم وہ کام کر رہے ہیں جو ہمارے ٹاپک ہی نہیں۔ بات پہنچی ہے ابھی وقت نصرت شاہ ابرار ہے، وقت ہمارے ہاتھوں سے نہیں گیا، آگے بڑا کریم ہے، اتنا بڑا کریم ہے، اتنا بڑا کریم ہے، اتنا تماشا بڑا کریم ہے، 11 کریموں کی دستار اکیلی مہدی کے سر پہ ہے۔ جیو جیو سبحان اللہ۔ کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے ابھی وقت حد تو نہیں گئے، بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ کوئی ایسا نہیں ہے ٹائم میں رضا نے مجھے، حالانکہ میری جلدی ہے مہمان رضی فرمائے، لیکن کوشش کروں میں پیغام پورا دے کے جاؤں۔ اہتمام جو ہوا ہے، اہتمام جو ہوا ہے، میرے بھائی نے کاوش کی، میرے بھائی نے کاوش کی، آپ سب نے مل کے کاوش کی، انتظامیہ نے، بارگاہ والوں نے، پیغام تو پہنچنا چاہیے نا۔ وقت نصرت شاہ ابرار کرو، کوشش کرو جو تم سے ناراض ہیں یا جن سے تم ناراض ہو، مرنے کے بعد میت پڑی ہو، وارث جو کھڑا ہوتا ہے وہ کہتا ہے جناب یہ میت پڑی ہے، اس سے کوئی غلطی ہو گئی معاف کرنا، یا اس نے کسی کو دکھ دیا ہو معاف کرنا، یا تم نے اس کو دکھ دیا ہو معافی۔ بعد کی معافی کسی کام کی نہیں، کوشش کرو ابھی وقت ہے، توبہ کا دروازہ بند نہیں ہوا، کوشش کرو ابھی معافی مانگو۔ کیا کہنے جیو عائشہ جی نہیں، میں بات نہیں پہنچا، پتہ نہیں اس بارگاہ میں ہے یا نہیں ہے، بڑی بارگاہوں میں، آدھی دنیا میں دیکھ بیٹھو علی رضا، بڑی بارگاہوں میں موالیہ نے حیدر کرار کی خواہش ہوتی ہے ہمیں وہاں دفنایا جائے جہاں ہمارے اوپر ماتمی چلے، جہاں مولا والے چلے، جہاں علی والے چلے، مولا کے چاہنے والے چلے، خواہش ہوتی ہے وہاں دفنایا جائے۔ اور یہ بھی میں نے دیکھا ہے، حالانکہ بارگاہوں کا احترام ہونا چاہیے، کوشش کرنی چاہیے، جہاں امام بارگاہ ہو جوتے وہاں نہیں آنے چاہیے، امام بارگاہ ہے نا یار، باہر رکھ تو کوئی بات نہیں، 100 روپے کا 150 کا جوتا گم ہو جائے گا، اس سے بہتر ہے کسی بندے کو مزدوری کے طور پہ 200 روپے دے دو کہ یار ہمارے جوتوں کا خیال کر، واپس آ کے لے لیں گے، احترام کا احترام رہ جائے۔ واہ واہ سبحان اللہ۔ آپس کی بات ہے، خود کہتے ہو نا چوتھے مولا بیٹھتے ہیں وہاں، اب وہاں بیٹھے ہوں جہاں ہمارا باتھ روم کا جوتا بھی رکھا، پیغام تھا میں دے گیا۔ بات سنیے گا، امام بارگاہوں میں دروازوں پر دروازوں کے ساتھ گزرتے ہوئے موالیوں کی خواہش ہوتی ہے ہماری قبریں بنائی جائیں، اور قبروں کے اوپر چڑھتے ہیں، چلتے ہیں، دوڑتے ہیں لوگ۔ بس اتنی سی بات سمجھ آ گئی تو کمال ہو جائے گا، مرنے کے بعد ایک دوسرے کے جوتے بھی برداشت کرتے ہو، زندگی میں ایک مومن کو نہیں برداشت کرتے، بات کرتے ہو ولایت کی۔ کیا کہنے جیو
शाह जी। जियो वाह वाह मेहरबानी कमर साहब, बहुत शुक्रिया। जियो जियो है अभी वक्त नुसरत शह अबरार, इकरार किया है अभी वक्त हमारे हाथों से नहीं गुजरा, वक्त अभी नहीं गया, अभी सूरज मगरिब से तलू नहीं हुआ, है अभी वक्त नुसरत शह अबरार। मुंतज़र बन के बैठा है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो, तुम्हें मजलिस का मौका दिया जाता है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो। 3-3 घंटे हल्के में खड़े होके सीने पे हाथ मार के महदी को वफा का यकीन दिलाते हो, मौला मैं हूँ, है अभी वक्त नुसरत शह अबरार। वाह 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 है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो। हमसे वक्त नहीं गया, मैं इसी बात पे मैं चाह रहा हूँ पैगाम इसी पे तमीदी गुफ्तगू में ही पहुंच जाए, मुझे बहुत तवील न पढ़ना पड़े। है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो, इतने खूबसूरत कमालात पैदा करो, दुनिया को ये ना कहना पड़े हम अली वाले हैं, तुम्हें देख के दुनिया कहे अली वाले ऐसे हैं तो इनका अली कैसा हो। क्या कहने है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो, है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो, है अभी थक तो नहीं गए, है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो। ये है अता की सूरत, ना इनकार करो। क्या कहने क्या कहने क्या कहने वाह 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 आगे फायदा भी बड़ा होना है अभी वक्त नुसरत शह अबरार करो। ये है अता की सूरत, बदर शाह जी ना इनकार करो, आने वाली है सदा दौर रज्जत से, जितने शब्बीर के कातिल हैं सब गिरफ्तार करो। क्या कहने क्या कहने क्या कहने वाह वाह जियो जियो वाह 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 क्या कहने वाह जियो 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 सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जी वाह भाई साहब है, फिर फायदा भी तो होना है ना। बिस्मिल्लाह। जितने मौला हर अहले गहरे को कहेंगे जाओ मेरी जद के कातिल गिरफ्तार करके लाओ, हुक्म देंगे उनको जो इनके हैं। वाह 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 जियो जियो मौला की इज्जत की कसम हम सब, बस मेरा ख्याल है रात का टाइम है, नींद का टाइम है, इरफान के मोती ये ज़मीन पे ना चले जाए, मैं समेटने की कोशिश करता हूँ। हम सब मलिक साहब, हम सब जितने भी हैं, हम सब कहते हैं हम इनसे मोहब्बत करते हैं, हम सब कहते हैं इनसे मोहब्बत करते हैं, ठीक है इनसे। भाई मेरे बेटा मेरी तरफ देखना, आप बात करते हैं ना सारे आपकी तरफ देखना शुरू कर देते हैं। हम सब कहते हैं हम इनसे मोहब्बत करते हैं, हम मुहिब हैं। इसका मतलब शिया कोई और होते हैं। क्या कहने बहुत शुक्रिया मैं मानना, इसका मतलब शिया कोई और होते हैं। हाँ इन्हीं की जबान से जुमला है, समेटिएगा लिखिएगा लो दिल पे। सरकार से पूछा गया मौला मुहिब और शिया में फर्क है? फरमाते हाँ मुहिब वो होता है जो हमें चाहता हो, शिया वो होता है जिसे हम चाहते हैं। क्या कहने जियो जियो वाह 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 शिया वो होता है जिसे हम चाहते हैं। ये तो हम सब कहते हैं हम उन्हें चाहते हैं, उनसे तो पूछे वो किसे चाहते हैं। पूछें आप किसे चाहते हैं? कहा सलमान जैसों को चाहते हैं, कहा मैसम जैसों को चाहते हैं, कहा बुज़र जैसों को चाहते हैं, कहा हुर जैसों को चाहते हैं। क्या कहने मौला जियो हुर जैसे, मौला हम तो हुर नहीं बन सकते। कहा नहीं तुम भी बन सकते हो। हाय हाय मौला वो कैसे? अली रज़ा जहाँ भी हो जल्दी आना, एक जुमला आपके मतलब का आ गया कमाल। मदर शाह जी बता दीजिएगा, मैं जल्दी जल्दी सफ़र करके आगे सफ़र कर लूँ। और कमाल मौला हम इन जैसे कहाँ, तुम इनसे भी आगे बढ़ सकते हो। मौला वो कैसे? फरमाया देखो और हमारे साथ खड़ा था हमें देख कर। और हमारे साथ खड़ा था हमें देख कर। जियो शनी देख के साथ देना और है गैब के साथ देना। जियो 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 शनी जियो देख के मेहरबानी करना, देख के साथ देना और है
غیبت میں پتہ نہیں میں آپ کے سوال بھی لے پاتا ہوں یا نہیں. جی کوشش کر تو ماشاءاللہ اچھے سوال کر رہے تھے معاشرے. جلدی جلدی پوچھ لیں, پہلا سوال آپ کا کیا تھا؟ بادشاہ وہ یہ تھا کہ شروع سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ 313 ہوں گے تو بالغ ضرور. ٹھیک ہے, 313 والا لگتا ہے کیا کنسیپٹ ہے؟ بس اگلا میں پھر پوچھتا ہوں. یہ فرما رہے ہیں 313 ہوں گے, 313 والا تصور کیا ہے؟ سرکار نے پہلی بات یہاں یہ ہے کہ 313 کے جو خواص کتب میں لکھے ہیں وہ ایسے ہوں گے کہ جو درخت کو کہیں ادھر آ وہ ادھر آ جائے. واہ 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 سبحان اللہ, کیا کہہ رہے ہیں. پہلا خاصہ یہ ہوں گے صحیح مومن. یہ میں اتنی دیر سے جو کھڑا گفتگو کر رہا ہوں یہ یہی چاہ رہا ہوں آپ میں ہم سب مل کے اس معیار پہ پورا اتریں. میری اس گفتگو کا مطلب ہے جی بھائی کیا بات ہے, ماشاء اللہ. شاعر صاحب فرما رہے ہیں یہ وہ ہوں گے جو متقی کی تعریف. 313 کا معیار یہ ہے, سرکار کے 313 مرد کمانڈر ہیں, 50 خواتین کمانڈر ہیں, ٹوٹل تعداد 363 ہے. اچھا ان کو ذرا جمع کرو, 3 جمع 6 9 جمع 3 واہ واہ واہ, کیا کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں. جیو 363 کتب کہتی ہیں 363. ایک ایک کمانڈر امام کی آگے فوج ہے. یہ جو کہتے ہو نا اللہم اجعلنی من اعوانہ و انصارہ, یہ جو تم کہتے ہو نا یہ دعا تم سے کروائی جاتی ہے, مولا مجھے قائم کے اوانین و انصارین میں شامل فرما. یعنی ایک ایک کمانڈر کے آگے اوانین و انصارین کی ایک بہت بڑی فوج ہے ماشاءاللہ, جس کا انتظار آدم سے ہو رہا ہو. واہ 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 واہ, کیا کہہ رہے ہیں. نہیں میں اس کی چھوٹی سی ایک مثال دیتا ہوں. بسم اللہ. کہ کسی جیسے ماشاءاللہ ایک ماتمی سنگت کے سربراہ سید صاحب جعفر شاہ جی کہاں تشریف فرمائے؟ ہاں جی بسم اللہ سید تشریف فرما بیٹھے. ان کے پاس ماتمی سنگت ہے, مولا ان کو ہمت دے, استقامت دے, اپنے مولا کی ڈیوٹی میں اسی طرح لگے رہے. اس وقت سے ہو رہا جب آدم بھی نہیں تھا. آہا کہہ رہا تھا اتنی بات من المنتظرین. میں کہتا ہوں یہ مجھے موقع دے میں پھر آپ کو بتاؤں. یہ کبھی موقع دیں, مجلس رکھیں, میں تب سے بتاؤں جب کچھ بھی نہیں تھا انتظار تھا. کیا کہتے ہیں. میں بسم اللہ کروں. وہ جب جناب آدم, اب یہ میں کتاب کی ضمانت میں پھر بھی گفتگو کھڑا کر رہا ہوں, حوالے شیعہ کو مجھ سے لے سکتی ہے. اس وقت جب آدم میں روح پھونکی گئی, مٹی کا پتلا بنا کے روح پھونکی گئی, تمہارے مورخین لکھتے ہیں اس وقت آدم اٹھ بیٹھے, ساتھ تھے جبرائیل. میں آدم کی بناوٹ پہ نہیں گیا, میں روح پھونکنے پہ نہیں گیا, میں نے سارے مراحل ایک لمحے میں طے کر لیے صرف آپ کو ساتھ لے چلنے کے لیے اور واجب الکرم شاعر صاحب کی بات کو مکمل کرنے کے لیے. آدم اٹھ بیٹھے, ساتھ دائیں بائیں کون ہے؟ جبرائیل. آنکھیں کھولی, جبرائیل کو کہتے ہیں یہ نور کون ہے؟ یہ آپ کی کتب میں لکھا ہے, آپ کے مورخین لکھ بیٹھے ہیں, کہا یہ نور کون ہے, یہ کیسے ہیں, یہ کیا ہے. اور ہاں یہ ہے 13 کے درمیان ایک ہے 14واں. فریش مجمع دیجیے گا پھر رس کر کمال ہو گیا. کہا یہ 14واں کوکب دری کون ہے, یہ 13 کون ہے, درمیان میں 14واں کون ہے. جبرائیل نے آواز دی, 13 نور میں سے ہر نور کا تعارف کرا, یہ محمد ہے, یہ ان کی یہ صفات ہے, یہ علی ہے, یہ ان کی صفات ہے, یہ سیدہ کائنات ہے, یہ ان کی صفات ہے. ساری بتاتے بتاتے جب 14ویں میں بات آئی, جبرائیل آواز دے کے کہتے ہیں یہ 14واں وہ ہے جو ان 13 کا بھی منتقم ہے. صرف یہ بات نہیں تھی, طویل گفتگو ہے.
वाजिबुल इस्लाम, आपने मेरे से सवाल किया, उस सवाल का यही है 313 बादशाह के कमांडर मर्द, 50 खवातीन कमांडर, मगर ये भी वो बातें जो कुतुब में लिखी गई है, वरना हुसैन ने करबला में कमाल करके आने वाली नस्लों को एक मौका दे दिया था। हम वो हैं जो 71 को भी 72 कर दें। बस यही समझना, ये भी जमाने का हुसैन है, आने वाला, और तो पता नहीं कितने इकट्ठे कर ले, तू मैं किताबों के सहारे तो न खड़े। जियो सैयद, जियो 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 जियो, क्या कहने क्या कहने। वो जैसे चाहे, बस यही कोशिश करनी है, हमने भी होना है। उतार तो ये नहीं पाता, हम गुनाहगार हैं, हम बदकार हैं, हम खताकार हैं, हम मौला के काबिल नहीं हो सकते। अगर तुम मौला के काबिल नहीं हो सकते तो मैं मजलिस में भी ना आने दिया जाता। समय 3-3 घंटे 2-2 घंटे सीने पे हाथ मार के इमाम की बारगाह में वफा का यकीन भी ना कराया जाता। तुम इस काबिल ना होते, तुम इस काबिल ना होते, तुम्हें जुम्मा का दिन ही नसीब ना होता। जियो जियो। और ये तसव्वुर भी ज़हन से निकाल दो कि इमाम आएंगे तलवार मारेंगे, इमाम आएंगे ज़ुल्फ़कार चलाएंगे। लिख लो लौहे दिल पे, लोहार की दुकान की बनी हुई तलवार नहीं, ज़ुल्फ़कार है। काम ही इसका यही है, जब भी चलती है शजरे देख के काटती है। जियो जियो जियो। इस मजाक पे पूरा उतर हम सब, और कोशिश करो एक दूसरे की उंगली पकड़ के चलो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं एक बात और करता जाऊं, बिस्मिल्लाह। मैंने सैयद साजिदीन का फरमान, मौला किसी ने पूछा मौला मेरी दुआ कबूल नहीं होती, बादशाह फरमाते मैं तुझे कुलिया देने लगा हूं। मौला क्या फरमाया, पहले दूसरों के लिए मांगा कर फिर अपने लिए मांग। जियो जियो बहुत शुक्रिया भाई, क्या बात है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। क्या बात है। शाह साहब कह रहे हैं दुआ का फलसफा ही है। अब दुआ के लिए हाथ उठाने पे अल्लाह से पहले गैर के लिए दुआ मांगो, फिर अपने लिए मांगो, फिर ये भी तो करना चाहिए। चलते हुए गैर की उंगली भी इकट्ठे पकड़ के चलो। माशाअल्लाह क्या कहने। पैगाम दे भी आऊं मैं बहुत बड़े बड़े, इन पे हुज्जत तमाम हो गई है। अब इनकी मर्जी ये जाने, इनका मौला जाने। माशाअल्लाह क्या कहने भाई। जाफर शाह जी, हाँ सबको साथ लेके चलो, एक दूसरे का एहतराम करो, मैंने हैदर करार हो, ये ना कहो वो ऐसा हो ऐसा हो गंदा हो। अगर कोई गंदगी, किसी की गंदगी भी नजर आ जाए, शाह जी ऐब छुपाने का मतलब मैं बताने लगा। मलिक साहब जुमला लीजिएगा, ऐब छुपाने का मतलब है किसी का ऐब नजर आ गया, पहली बात तो ये है उसको वाकई पी जाओ, छुपा लो। और दूसरा तुम्हारे ऊपर वाजिब हो गया, किसी का ऐब देख के अब्बास के नम के नीचे बैठ के कहो, गाजी तेरी वसीले से मांगी जाने वाली दुआ रद्द नहीं होती। मौला ये कमजोर है, इसको पता नहीं चला, ये गुनाह कर बैठा है, मैं इसकी तरफ से माफी मांगता हूँ। ये मयार है मोमिन का, अगर किसी को समझ आ गया। जियो जियो जियो। क्या कहने क्या कहने। मेहरबानी कमर, है इतना ज़र्फ किसी का और करोगे मौला का इंतजार। इतना ज़र्फ पैदा करो, इतनी वुसअत पैदा करो। अल्लाह अकबर। कमर साहब हकीकतें थी, मैंने तस्लीम की झोली में। तो पहला भाई ऑन यही है जी, मैं बिस्मिल्लाह करूँ, साहिब ज़बान सबको अपने इस्तकबाल के काबिल बनाए, सबको सलामत रखे, खैर से रखे, और सब इंशाअल्लाह हम एक दूसरे के साथ मिल के मिलजुल के उंगलियां पकड़ के अपने इमाम की बारगाह पहुंचे। किसी को कुछ नहीं छोड़ना, साथ लेके चलना। किसी को ये कह के नहीं ये गरीब है, ये गंदा है, ये नहीं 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 नहीं। गरीब तो वो है जिसके पास मौला नहीं है। जियो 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 जियो। हाँ जी, दूसरा सवाल जल्दी जल्दी बताइए। सर ये कि खुशी इमाम ज़माना बनाई जा रही है, कुछ बयान फरमाना। हाँ, ये कभी नशिस्त रखे सवाल जवाब की, मजमा बुलाए इंशाल्लाह सारे सवालों में, लेकिन चूंकि बात की है इस बात को मैं जरूर एक जी मैं मुख्तसर सा जवाब अर्ज करता हूँ। देखिए 8 रबीउल अव्वल के बाद 9 रबीउल अव्वल हमारे लिए ज़ाहिरी तौर पे सोग उतारने का दिन कहलाया जाता है। जी जी जी। लेकिन
اگر اسی دن کو یعنی 8 ربیع الاول کو ذہن میں رکھا جائے 10 محرم کی طرح کہ 10 محرم کو بادشاہ کی شہادت کے بعد 11 محرم جو تھا وہ 9 ربیع الاول کی طرح تھا، پھر بات سمجھ آ جائے۔ مگر ایک بات اور ضرور ہے، علی رضا ہر اینگل سے دیکھنا ہے، ایک بات اور ضرور ہے، غیروں تک پیغام بھی تو پیغام مختار پہنچانا ہے۔ کیا کہہ رہے کیا کہہ رہے کیا کہہ رہے کیا کہہ رہے؟ جیو صحیح، لیکن اس کا ایک انداز ہے، جی اس کا بھی ایک انداز ہے، پیغام دوسروں تک پہنچانا ہے نا۔ بھی ایک انتقام خفی ہو چکا ہے، اس طرح لینے والا کون ہے یہ بھی تو بتلانا ضروری ہے نا۔ اسی سے تو پتہ چلے گا انتقام خفی وہ تھا جن تک پہنچ پایا ان کو پکڑ کے مارا۔ بہت سارے قاتلان حسین ایسے تھے جن کو مہدی نے مارنا ہے۔ اگلا سوال آپ کا کیا تھا؟ تیسرا یہ تھا کہ یہ جو دعوے دار مکہ کے امام سے ملاقات کر رہے ہیں، کیا امام سے ملاقات اس لوگ؟ یہ بھی بڑا اچھا سوال ہے، ماشاءاللہ سوالات تو فیصلہ بات کے بڑے خوبصورت ہیں۔ دیکھیں ممبر پہ کوئی ہمت نہیں کرتا کہ کھڑے ہو کے لوگوں سے سوال لیں۔ بادشاہ کی کریمی ہے نا، یہ ذہن کھل جانا چاہیے کیونکہ میں اپنا سمجھ کے گفتگو ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ میں بادشاہ کی کریمیت توجہ کیجیے گا۔ آپ نے کہا امام سے زیارت کا دعویٰ، پہلی بات یہ ہے وہ بندہ چھوٹا ظرف رکھتا ہے جو مولا سے مل کے دوسروں کو بتائے۔ کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے، کیا بات ہے، وہ چھوٹا عقیدہ رکھتا ہے جو اپنے اوپر ہونے والا کرم دوسروں کو بتا کے روک دے۔ کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے صحیح ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ باقی رہ گئی ملاقات ہو سکتی ہے نہیں ہو سکتی، میں کیا جواب دوں؟ آپ کی کتابیں خود جواب دیتی ہیں۔ مسجد جم کراؤں حسن بن مسلح جم کرانی ماشاءاللہ بادشاہ کی زیارت سے ہی بنی تھی۔ آج بھی مسجد جم کران جو ہوا ہے وہ فارسی میں دیکھنا، موٹی موٹی کتابیں رکھی ہیں۔ جس کو مسجد جم کران میں بادشاہ سے ملاقات ہوئی اس نے اپنا واقعہ لکھ دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے وہ چاہے تو کیا نہیں ہو سکتا۔ کیا کہنے کیا کہنے، جیو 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 صحیح۔ ویسے ایک جملہ اور بھی فیصلہ بات کو دیتا جاؤں، بسم اللہ، تھوڑا سا ظرف وسعت کرنا۔ بسم اللہ۔ ملک صاحب، مولا اپنے ہیں یا غیر ہیں؟ اپنے ہیں، اپنوں سے پردہ ہوتا ہے۔ جیو جیو جیو، شکریہ، کیا بات، بس اتنے سوالات ہیں سمیٹے جی۔ بسم اللہ۔ محسن صاحب نے کہا تھا نا، خطاب واس نقاب رخ حسین سے اٹھا، خدا کے واسطے ہم سے نہ چھپ، خدا کے لیے کیا بات ہے، صحیح بات ہے۔ انشاءاللہ نہیں چھپیں گے، ہمارے بہت صرف ہمارے اندر تھوڑی سی تبدیلیاں لانے کی ضرورت ہے، ہمارے کرداروں میں کمال آنے کی ضرورت ہے، ہمارے اندر پاکیزگی آنے کی ضرورت ہے۔ جیو جیو جیو۔ علی رضا میں نے یہ بات ایسے نہیں کی، پوری علمی دلیل تحقیق کے ساتھ کمر سے بات کر رہا ہوں۔ معصوم سے پوچھا گیا مولا چھوٹا بچہ بیٹھے بیٹھے روتا ہے، بیٹھے بیٹھے ہنستا ہے، مولا اس کے پیچھے راز کیا ہے؟ فرمایا معصوم ہے نا، چھوٹا ہے نا، اس کا گہرا تعلق ہے معصوم سے، یہ امام کو مسکراتا دیکھتا ہے ہنسنا شروع کر دے۔ جیو جیو، کیا کہنے سید، کیا کہنے۔ سبحان اللہ۔ آپ کی کیا بات ہے، امید ہے میں کچھ نہ کچھ گزارشات آپ کی خدمت میں پیش کر پایا ہوں گا۔ ہمت کرو، آگے بڑھو، اپنے کیے ہوئی خطاؤں کو ایک دفعہ مرد بن کے حر بن کے معافی مانگو۔ لوگ کہیں نا تم بڑے ماتمی ہو، بڑے نمازی ہو، بڑے عزادار ہو، ان چیزوں پہ نہ پھولنا، یہ تو چلتی ہیں تجھے اونچا اڑانے کی۔ میں نے کہنا نہیں تھا، میں جملہ مجبوراً کہنے لگا ہوں، میں نے کہنا نہیں تھا۔ حکم ہے زندگی میں وصیت نامہ لکھو، حکم ہے، میں سمجھنے لگا تھا بات سامنے آ گئی، بس 1 منٹ کی کرتا جاؤں۔ حکم ہے وصیت نامہ خود اپنے ہاتھوں سے زندگی میں لکھو، یہ نہ ڈرنا مرنا نہیں، مرے وہ جن کا وارث نہ ہو۔ کیا کہنے
کیا کہنے ٹھیک ہے وصیت نامہ لکھنا لکھو گے یہ میرے پاس جو زمین ہے یہ میرے بیٹے کی یہ میری جائیداد میری بیٹی کی یہ میری گاڑی میرے فلاں کی یہ چیز پیسے فلاں کے اور کوشش کرنا وصیت نامے کو جیب میں رکھنا ہر نماز کے بعد پڑھنا یہ میرا بس اپنے ہاتھوں سے لکھا وصیت نامہ یہ جائیداد اس کی یہ مال اس کا یہ جائیداد اس کی یہ مال اس کا ایک دن تو تمہیں خیال آئے گا سب کچھ دے کے جا رہا ہوں میرے لیے کیا بچا ہے ہائے ہائے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے سب کچھ تو بانٹ کے جا رہا ہوں یہ بھی اس کا وہ بھی اس کا یہ بھی اس کا میں نے کیا کمایا میرے لیے کیا بچا ہے جب یہ یقین ہو جائے نا واقعی سب کچھ دے کے جا رہا ہوں میرے لیے کچھ نہیں بچا پھر یقین کرنا میرے لیے میرا مولا بچا ہے ہائے ہائے کیا کہنے سید شاباش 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 پھر اٹھنا بھی مولا کے لیے بیٹھنا بھی مولا کے لیے سونا بھی مولا کے لیے کھانا بھی مولا کے لیے چلنا بھی مولا کے لیے شادیاں بھی مولا کے لیے کاروبار بھی مولا کے لیے نوکریاں بھی مولا کے لیے ماتم بھی مولا کے لیے مجلس بھی مولا کے لیے کربلا کی زیارت بھی مولا کے لیے ماشاءاللہ کوئی نہیں ہے کسی کا منہ سے غمخوار الرضا میں نے ایسے بات نہیں کی باپ بیٹے کا جنازہ پڑھا ہے بیٹا باپ کا جنازہ پڑھا ہے قمر صاحب یہی کہتے ہیں حاضر میت سانسوں کی ڈوری تک تعلق ہوتا ہے سانسوں کی ڈوری ختم تعلق ختم کتنا کریم ہے جو تعلق توڑتا ہی نہیں جیو تعلق توڑ کے چلے جاتے ہیں کتنا کریم ہے جو تعلق توڑتا ہی نہیں جو چھوڑتا ہی نہیں بس اسی کریم کو زندگی میں اپنا لو کرم ہی کرم ہے ماشاءاللہ بس اتنی گفتگو تھی صاحب الزمان آپ سب سے راضی ہوں آپ کے وہ گناہ کبیرہ و صغیرہ مولا معاف کر دے جی مولا آپ کے گناہ کبیرہ و صغیرہ معاف کر دے جو حر بننے میں رکاوٹ ہے مولا آپ کو بہت زیادہ لنگر عطا کرے جو آپ ظہور امام کی راہ ہموار کرنے میں خرچ کرو وہاں پیغام پہنچاؤ بڑی دنیا ہے کہ جہاں پیغام نہیں پہنچا بڑی جگہ ہے وہاں پیغام پہنچاؤ مگر اس سے پہلے بہتر ہے اپنے اندر اتارو اپنا کردار کمال کرو پھر جا کے پیغام پہنچاؤ تاکہ کسی پہ اثر بھی ہو یہ نہ ہو کہ ویسے ہی چل کر جی کہاں کس جگہ چل بسم اللہ اب یہ سب بیٹھے ہیں پھر مولا نے چاہا جمعرات کا کہہ رہے ہیں دوبارہ بلانے کا دیکھتے ہیں جیسے مولا کی مرضی خیر ہوگی حاضر ہر گھر ہر در جانے کے لیے تیار ہو ہر دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے تیار ہو کیونکہ بادشاہ میں نے ایک سچے عاشق کو بیٹھے دے رکھا ہاں اگر بس اتنا ہی میں نے کہنا تھا جو میں کہہ گیا اگر اس پورے گھر کے درد کو اکٹھا کیا جائے نا رسول خدا سے لے کر امیر کائنات سے لے کر سید عالمین سے لے کر پاک مجتبیٰ سے لے کر سردار کربلا سے لے کر حسن عسکری بادشاہ تک اکٹھا کیا جائے اور کوئی تلاش کرنا چاہے اکٹھا درد کہاں ملے گا تو وہ مہدی کے پاس کرے بہت دکھی ہے تمہارا امام بہت دکھی ہے قمر صاحب معاشرے کا رواج ہے کہیں کوئی مرگ ہو جائے بندے فاتحہ پڑھنے افسوس کرنے جاتے ہیں کھا پی کے واپس آ جائیں وارث کو نہ ملے کیسا لگتا ہوگا وارث کو انہوں نے تو مجھے افسوس تک نہیں کیا کوشش کیا کرو آج کے بعد جس مجلس میں جس ذکر میں جس محفل میں اس گھر کا گریہ بلند ضرور کہا کرو مہدی تیرے گھر کے اجڑنے کا بڑا ارمان مولا تیرے گھر کے شہزادوں کے بکھرنے کا بڑا ارمان مولا تیرے جوانوں کا بڑا ارمان مولا تیرے معصوموں کا بڑا ارمان ہے مولا تیری پاک دادیوں کے دربار اور بازار جانے کا بڑا ارمان سرکار وفا مجھے حکم فرمایا تھا زیادہ تو نہیں 2-3 جملے ضرور عرض کروں گا عباس علمدار سرکار وفا کے زین سے زمین پہ آنے پہ آس بھی ٹوٹی امید بھی ٹوٹی کھڑے ہوئے ہاتھوں میں رکھے ہوئے خالی پیالے بھی گرے شہزادیوں نے ایک جملہ بھی کہا پہلے واہ غربتا سرکار عباس کے زین سے زمین پہ آ گئے
मैंने पढ़ा है मदर शाह जी, कुछ मौके ऐसे मौके थे जिसमें इमाम हुसैन जैसा साबिर भी सब्र का बंधन तोड़ बैठा। कुछ मौके ऐसे थे, यानी ऐसे रो रहे थे जैसे जवान बेटे की लाश पे मार होती है। इतना सरकार साबरी बादशाह इतना रो रहे। उनमें एक मौका था अब्बास अलमदार के पास पहुंचना। जब पहुंचे ना, कैफियत क्या थी, सवार होके गए, आगे अब्बास अलमदार का एक हाथ नजर आया। हाय हाय, वो शहजादी जो जनाब फिजा के जरिए अब्बास की जंग बैठी पूछ रही थी, फिजा अब बता अब मेरा अब्बास कैसा लड़ रहा है, फिजा अब बता अब मेरा अब्बास कैसा लड़ रहा है, अब फिजा अब बता मेरा अब्बास मश्क लेके निकला है, फिजा अब बता मेरे अब्बास ने मश्क कैसे बचाई है, फिजा अब बता। फिजा बताती रही, बताते बताते कहा, शहजादी किसी ने तीर मारा, मश्क फट गई, बड़ी कोशिश की गाजी ने मश्क को बचाने की। शहजादी ने कहा कोई बात नहीं जवान, कोई बात नहीं, पानी की खैर है, आ जाए मेरा अब्बास। फिर जनाब फिजा ने आवाज देके कहा, शहजादी शहजादी, अब्बास का एक बाजू भी कलम हो गया, एक दूसरा बाजू भी कलम हो गया। शहजादी की हिम्मत, साहिबान कुतुब ने लिखा, उर्फा ने लिखा अपनी किताब, शहजादी की हिम्मत बिल्कुल ना कम हुई। फरमाने लगी कोई बात नहीं, जवानों के बाजू कलम हो जाते हैं। जब जनाब फिजा ने कहा ना शहजादी अब्बास सीन पे नहीं नजर आ रहे, उस वक्त शहजादी ने कहा वाह गुरबता। पहुंचे इमाम मजलूम उस जगह, आगे गाजी का हाथ नजर आया। गाजी के हाथ ने पाक इमाम के मुर्तजिज के कदमों पे हाथ रखा। उतरे सरकार, हाथ को उठाया, बाजू को उठा के आंखों से लगाया, फिर थोड़ा आगे गए, अगला हाथ, पहुंचे ना अब्बास के पास। कैफियत क्या है, सरकार अब्बास पढ़ना किसी के बस में नहीं और सुन भी नहीं सकता, मौला जानते जो मैं पढ़ बैठा हूँ। उस वक्त कैफियत क्या, इमाम मजलूम बैठे हैं, अब्बास का सर जानों पे है। सरकार आहिस्ता आहिस्ता अब्बास कहते हैं मेरा आका, मेरा बादशाह, उठने में बाजू साथ नहीं है, ताजीम के बगैर रह भी नहीं सकता, मुझे माफ करना, मैं आपकी ताजीम नहीं कर पा रहा। सरकार इमाम मजलूम फरमाते अब्बास ऐसा ना कहे, हम तुझ पे राजी हैं। लिटाया अपने जानों के ऊपर, रखा सर, कहा अब्बास मेरा एक हुक्म है, अब्बास हुक्म है। जी मौला, जी आका फरमाइए। अब्बास तूने अपनी पूरी जिंदगी मुझे आका बुलाया, अब्बास मेरा हुक्म है मुझे भाई बुला। अब्बास में हसरत करता रहा, मुझे भाई बुला। कहा भाई बुलाए तो जनाब हनफिया बुलाए, भाई बुलाए तो पाक हसन बुलाए, मैं नहीं बुला सकता, मेरी हिम्मत नहीं है। माँ ने सिखाया था ये तेरा आका है, ये तेरी आका जातिया है, मैं नहीं बुला सकता। कहा मैं हुक्म इमाम ज़माना कह के कहता हूँ मुझे भाई बुला। कहा मेरी आंखों से खून और रेत साफ करे, मैं एक दफा आपके चेहरे अनवर की ज़ियारत तो करूँ मौला। जो ही आंखों से खून और रेत साफ किया, कहा हुक्म है बुला। उस वक्त मदीने की तरफ मुंह करके कहते हैं गाजी अम्मा, अम्मा मुझे माफ करना, इमाम ने हुक्म दिया है। रो के कहते हैं उम्मत का मेहमान भाई, ये सुन्नत ख़याम से आवाज आई, हुसैन भाई अब्बास को कहें मुझे भी बहन बुलाए। मैं भी इसी हसरत में रही, काश अब्बास मुझे बहन बुलाए। उस वक्त ख़याम की तरफ रोक करके फरमाते हैं उम्मत की कैदिन बहन, रोती आंखों से दुआ मांगो, मालिकुल मुल्क परवरदिगार आलम खालिक कायनात साहिब ज़मान के ज़हूर में ताजील फरमाए, हम सबको इमाम के इस्तक़बाल करने वालों में शामिल फरमाए, हम सबको इमाम के लश्कर के अव्वलीन दस्तों में शामिल फरमाए। मेरी माएँ बहनें बेटियाँ जितनी तशरीफ़ फरमा है या जितनी नहीं भी हैं, सबको साहिब ज़मान अपनी कनीज़ों में शुमार फरमाए। हमारे वो गुनाह कबीरा और सगीरा माफ़ कर दिए जाएँ जो इमाम तक पहुँचने में रुकावट है। मौला हमारे ऊपर रहम फरमा, हम बहुत काबिल रहम है। मौला हमें आपस में इत्तेहाद और इत्तफाक से रहने की तौफीक अता फरमा, एक दूसरे का एहतराम करने की तौफीक अता फरमा, एक दूसरे के दुख दर्द बांटने की तौफीक अता फरमा। मौला हमें भी अपने ज़माने का हर बना। मौला हमारे मिजाजों में, हमारे किरदारों में कमाल करम ला मेरा मौला। हम तलबगार हैं मौला, अब तक हमने तेरे लिए कुछ नहीं किया, हमसे वो करवा जिससे तू राजी हो मौला, हमसे वो छुड़वा जिससे तू नाराज हो मौला। एहसान फरमा जितने हमारे वारसा दुनिया से चले गए,
جب ظہور کرنا جتنے ورثاء قبروں میں موجود ہیں ان سب کو قبروں سے اٹھا کے اپنے لشکر میں ناصر اور کنیزے بنانا. مولا جتنے بیمار ہیں اپنی پاک کریمی کے صدقے ان بیماروں کو شفا عطا کر تاکہ یہ ٹھیک ہو کر تیرے ظہور کے لیے کام کرے. مولا جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا کر دے اپنی پاک غیب کے صدقے تاکہ یہ بہتر ہو کے تیرے ظہور کی راہ ہموار کرنے میں شامل ہوں. مولا جن کی یہاں اولاد نہیں ہے مولا ان کو اپنے لشکر کے سپاہی عطا کر. ایک دعا لائے ہوں اللہم صلی علی محمد و آل محمد. حدیث کے ساتھ دعائیں کو میل پڑھتے رہو. خیر و برکت کی دعا ہے مگر پوری مفاتیح الجنان میں واحد دعا ہے دعائے عہد جس کے بارے میں آپ کے چھٹے امام کا فرمان ہے. جب روزانہ دعا عہد کی تلاوت کرے گا سرکار فرماتے میں وعدہ کرتا ہوں وہ مر بھی گیا میرا مہدی اس کی قبر پہ آئے گا. وہ دعا عہد لاہور والوں نے آپ سب کے لیے تحفہ بھیجا ہے. وہ ضرور لو جتنوں کو چاہیے لو مگر کوشش کرنا اتنا ہدیہ ہے اور کوئی ہدیہ نہیں اتنا ہدیہ ہے پڑھنا ضرور اور کوشش کرنا. اردو میں ترجمہ لکھا ہے پڑھنا تم سے امام کہلوانا کیا چاہتے ہیں. اللہم صلی علی محمد. ماتم گزرے